خطبہ نمبر 236، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملحق ہونے تک کے حالات کا ذکر کیا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں مسلسل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلتا رہا اور ان کے ذکر کے خطوط پر قدم جماتا رہا، یہاں تک کہ مقام عرج تک پہنچ گیا۔ عرج مکے اور مدینے کے درمیان ایک جگہ کا نام ہے۔ I began following the path adopted by the Prophet and treading on the lines of his remembrance till I reached Hajj.